والوں ہیں. ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے انتہا دولت سے بھی نوازا تھا. جب ان کا انتقال ہونے لگا تو یہ جو پراپرٹی چھوڑ کر گئے, جو دولت چھوڑ کر گئے, وہ 5 کروڑ درہم سے زائد کی یہ رقم چھوڑ کر گئے تھے. لیکن یہ مقروض بھی تھے, ان کے اوپر 22 لاکھ کے قریب کا قرضہ بھی تھا. انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ ابن زبیر کو بلایا اور کہا کہ بیٹا, میرے انتقال کے بعد تم میری وراثت کو تقسیم کرنے کے پہلے جتنا قرض میرے اوپر ہے, پہلے قرض داروں کو وہ قرض تم ادا کر دینا, اور اگر قرض ادا کرنے میں تم کو کوئی پریشانی اگر لاحق ہو تو تم میرے مولا سے رجوع کرنا. حضرت عبداللہ نے پوچھا کہ آپ کے مولا سے کون مراد ہے؟ حضرت زبیر نے کہا کہ میرے مولا سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. حضرت عبداللہ ابن زبیر کہتے ہیں کہ واقعی میں جب جب مجھے کوئی پریشانی لاحق ہوئی, میں نے فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ سے رجوع کیا اور میں نے کہا کہ اے زبیر کے مولا اور اے میرے مولا, تو اس قرض کی ادائیگی کو آسان کر دے, اور اس قرض کی ادائیگی بالکل آسان ہو گئی. تو یہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو اسلام کے لیے اتنی قربانی دینے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بے انتہا دولت سے بھی نوازا تھا, اور ان کے پاس دولت کی بھی کوئی کمی نہیں تھی.